یزید بستامی رحمت اللہ علیہ آپ فرماندن کہ میں بچپن وچ جنگل تور گیا ریاضت کردہ رہا ایک دن میں گزرن لگا تو میں گھر دے قریب آیا تو میں سوچیا آج ماں نہ ملی جا تو رات وقت سی میں بوا کھڑکان لگا تو ہاتھ میرے روک گئے کہ میری امی ستے ہونے نے تو جی میں ہون اٹھایا تو بے ادبی نہ ہو رہے فرماندر میں ساری رات بوئے کے کھلوتا رہا وہ جدو ماں تا جد بڑے اٹھی میں اس بڑے ماں نے بلا مانگا فرماندن تحجد دا وقت ہویا تے پانی تحجد دے وزودہ میرے گھر دے نالی چو باہر نکڑیا تے میں نو پتہ لگ گیا کہ میری ماں اٹھ بیٹھے نے میں بوا کھڑکایا تے گو امی بول گیا دینے با یزید ماما نو اے بھی پتہ ہوندہ ہے اینج کنڈی میرا پتر کھڑکاندہ ہے ہاں ماما یا تو آپ فرما دیں سفر اور جنگلہ میں ریاضت دی وجہ تو میرے نا کپڑے بھی پھٹے آئے تھے وار بھی بکھرے آئے تھے رنگ میرا زرد ہو گیا مسلسل روزہ اور فاقہ کرن دی وجہ تو جدو میری ماں میں نے ویکھیا مڑو اللہ دی ولیہ سا فرما دیں انہا میرے موڑے تھے آتھ رکھیا تھے نظر آسمان والے کر کے کہنے یعنی اللہ سونے آ اجے میرے پتر تھے راضی نہیں ہویا فرماندے نے مینوں جنگلاں دی ساری ریاضت نال اتنا رب دا فیض تے عرفان نہیں ملیا جتنا ماں دی اس ایک دعا نال ملیا ہے عزیزہ ندی وقار تا کہنا وا عظمت دا کی سنا عظمتا کی سنا مادیا دارت دیا نے دعا مادیا دارت دیا نے دعا اگر کوئی بہت جوان اگر کوئی بچہ چاند ہے میں کامیاب ہوا اپنے اپے تو بھی دعا لے اپنی ماں تو بھی دعا لے کیونکہ دار دیا نے رکیے حضرت ابا یزید عارف بستامی فرماندن عیسیٰ بن تیفور کہ میں ستا سا ایک دن اپنے گھر تو میری ماں میں نے آواز ماری میں اٹھیا تو اپنی ماں دی خدمت چ گیا تو میں نے ماں فرما دیا نے پتر پانی لیا فرما دے نے میں پانی بھرن گیا تو گھڑا خالی سی میں گھڑا لیا تو جنگل ٹر گیا تو کھو تو بھرن آ سکتا جدو میں کھو تو پانی بھر کے واپس آ کے پیالہ بھر کے گیا تو ایک امی ستے پہ آئے تو میں کہا جی ہون اٹھایا تو امی دی نید نہ خراب ہو گئے تو جی آپ جا کے ستا تو ماں مڑنا آواز مارے تو بے ادبی نہ ہوئے فرما دے نے میں پیالہ لیا تو ماں دے سرانے کھلو گیا جدو پھر ماں نے آکھیا دوبارہ آپ فرما دے نے رات ساری لگ گئی تحجد ویلا ہویا میری ماں اٹھ کے ویکھیا پتر سرانے کھلوتا ہے کہنیا نے پتر عیسیٰ تے کیوں کھلوتا ہے امی جی پہلی رات نو پانی منگیا ہے میں کھلوتا ہے ماں جس ویلے کسی میں پانی پیش کرنا ہے ماں نے پیالہ پھڑ کے دعا کی دیئے اللہ عورت بایدین بیستا میرا مفلہ لے روحلی بڑا جھڑیا ہے
توجہ ہے بچوں اپنے ماں باپ نو انج منو جے میں مرشد نو مندے ہو ایڈا رتبہ ہے ماں باپ دا گو مرشد روانی استاد ہے اور محققین کہندے نے کہ ماں باپ نالوں استاد دا رتبہ بلند ہوندا ہے مگر ماں وی تے ماں ہی نا باپ وی تے باپ ہی نا اللہ قرآن وچ فرماتے ہیں حملت امہ وہنا علی وہن تیری ماں نے تینے بوجھ تے بوجھ برداشت کر کے چکی رکھے ہیں یعنی جدو پہلے مہینے نہ تھے تو بوجھ تھوڑا سا پھر دوجا تریجا چوتھا پنجواں چھواں ستواں اٹھواں نواں جویں جویں مہینے ودھے گئے اویں اویں واہن آلا واہن تیری ماں دا بوجھ ودھا گیا ہر بندے نوں بوجھ تو تکلیف ہوئی اور او دا دل بوجھ میرے مگرو لے ایویں کہ نہیں بھائی کوئی گڈڑی باہر بندے چاہے ہوے تو ادا کہے کہ بھائی تھلے ماں ہی ان شک بھی پی جائے نا بھائی یہ بوجھ نو پرابلم ہے تو کدی ڈاکٹر کول ٹر جاندی ہے کدی پیراں کول ٹر جاندی ہے دم کرو میرا پتر میری دھی جو ہوئی ہے سلامت رہے ڈٹھا ہے یا نہیں ہے گل بھائی صاحب ماں ہے جی دل میں چلا ایڈا پیار رکھا حضرت سلطان العارفین سلطان بہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں علم پڑھیا پر ادب نہیں سیکھیا کی لینا علم نو پڑھ کے بھول کٹے پر کچھ نہیں کٹیا Yeah.